حساب صاحب تھی ونکس اکھ لچھ وُہ ساس زٕ ہتھ شیٚیہِ شیٖتھ رۄپیہِ چھا ٹھیٖک میج بِل یۄس تۄہہِ آمٕژ چھو یہاں بہت سے لوگوں کو 70,000-60,000 روپیہ ہے لیکن یہاں جو سکیم نکلی ہے اس سے بہت سے لوگوں کو فائدہ ملا ہے ہاں اس میں کچھ لوگ ہیں جن کو 80,000-90,000 ہے کم سے کم 40-50,000 کے اوپر ہوا لوگوں کو معاف جی ہاں اچھا کام ہے یہ بہت اچھی سکیم ہے اس کا لوگوں کو بہت فائدہ ملا ہے شکر گزار ہے ہم ڈپارٹمنٹ پی ڈی ڈی کی بہت اچھا لگ رہا ہے اور سرکار کا ہم شکر گزار ہیں کہ غریب لوگوں کا جو دھیان دیتا ہے وقتی طور تو ٹھیک ہے جو پی ڈی ڈی جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کا بہت مدد ہوا غریب لوگوں کو بہت مدد ہوا یہ جو سکیم ایس ٹی میں ہے یہ جو سکیم رکھی اس کے شکر گزار ہیں ہم سرکار کے شکر گزار ہیں ہم قسطوں میں بھرنی ہے باقی ہمیں قسط بھرنی ہے